सिटी इंग्लिश स्कूल सिस्टम गिरजा रोड रावलपिंडी। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारी जमात दहम, क्या हाल है आप सबका। उम्मीद है कि आप अपना वक्त नहीं ज़ाया कर रहे होंगे और अपनी पढ़ाई कर रहे होंगे। आज तारीख़ 20 जुलाई 2020 दिन सोमवार का है। मज़मून इस्लामियात इख्तियारी का जमात दहम के लिए लेक्चर नंबर 15 है। आज मदनी दौर हम पढ़ेंगे आधा इंशाअल्लाह। प्यारे बच्चों, आज का उन्वान हमारा मदनी दौर है, यानी नबी पाक ने जब मक्का से मदीना की तरफ हिजरत फरमाई तो उसके बाद क्या क्या वाक़यात आए हम इसमें पढ़ेंगे। ये इस्लामी तारीख़ का वो दौर था जिसमें पूरी दुनिया बदल चुकी थी। सबसे पहले हम हिजरी कैलेंडर की इब्तिदा के बारे में भी पढ़ेंगे इसमें, और पहली हिजरी के वाक़यात हम पढ़ेंगे इंशाअल्लाह कि पहली जो हिजरी थी यानी हिजरत का जो पहला साल था उसमें नबी पाक ने मदीना में जाकर कौन सी जो है वो तब्दीली की। इसके बाद दूसरी और तीसरी हिजरी में दफ़ाई जंगों के बारे में पढ़ेंगे। अपनी किताब सफ़ा नंबर 104 खोलिए और यहाँ पे देखें कि फरीज़ा रिसालत मदीना में 13 साल नबूवत के नबी पाक ने मक्का मुकरमा में गुजारे, लेकिन कुफ़ार के दिल ना बदल सके। तो उसके बाद नबी पाक ने मदीना की तरफ हिजरत फरमाई और यहाँ पर जाकर हिजरी जो हमारा साल होता है मुहर्रम सफ़र का, उस साल की इब्तिदा फिर हिजरत से हुई। हिजरी कैलेंडर यहीं से बना। नबी पाक मदीना ही क्यों गए, इसकी वजह ये थी कि नबूवत के आखिरी जो 3 साल थे 11, 12 और 13, उसमें मदीना से बहुत ज़्यादा लोग जो है वो हज करने के लिए आए थे और उन्होंने नबी पाक पर ईमान लाया था और फिर नबी पाक को मदीना मुनव्वरा आने की दावत भी दी थी। तो इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना तशरीफ़ ले गए। फिर अल्लाह का हुक्म भी यही था। तो ये जो फरीज़ा रिसालत के नीचे जो लाइनें लिखी हुई हैं इनको आपने हेडिंग बना के याद करना है। सबसे पहली हेडिंग हो जाएगी मक्की और मदनी दौर में फ़र्क, और ये मैं आपको हेडिंग सारी बताती हूँ। उसके बाद मदनी दौर में इस्लाम की ताकत आपने लिखनी है, और जो आखिरी पैराग्राफ है उसको आपने हेडिंग देनी है मदीना में इस्लाम का ज़हूर। उसके बाद नीचे आपको हेडिंग नज़र आ रही होगी मदीना में आमद, तो इसको मदीना में नबी पाक की आमद। और फिर नबी पाक ने मदीना जाते हुए सबसे पहले कुबा की बस्ती में क़याम किया जो मदीना से थोड़ा बाहर थी। वहाँ पे आपने 14 दिन क़याम करके वहाँ पे एक मस्जिद बनाई जो कि मस्जिद कुबा कहलाई। ये इस्लाम की पहली मस्जिद थी। मस्जिद कुबा वो मस्जिद है जिसका ज़िक्र कुरान पाक में मौजूद है सूरह तौबा में। ये आपकी किताब पर आयत लिखी हुई है कि ये ऐसी मस्जिद है जिसकी बुनियाद तकवा पर है। मस्जिद कुबा बनाने के बाद आप मदीना मुनव्वरा की तरफ चले गए। मदीना मुनव्वरा में हर शख्स की ख्वाहिश थी कि आप उनके घर में मेहमान बने, लेकिन आपने ये फ़ैसला अपनी ऊँटनी पर छोड़ दिया और ऊँटनी अल्लाह के हुक्म से अबू अय्यूब अंसारी के दरवाज़े पर जाकर बैठ गई। अबू अय्यूब अंसारी मदीना के थोड़े गरीब जो है वो तबके में शुमार उनका होता था, लेकिन अबू अय्यूब अंसारी को नबी पाक की मेज़बानी का शर्फ हासिल हुआ। नबी पाक ने यहाँ पर 7 माह क़याम किया। उसके बाद यहाँ से पहली हिजरी का आगाज़ होता है, और पहली हिजरी के वाक़यात में सबसे पहले मस्जिद नबवी की तामीर। अबू अय्यूब अंसारी के घर में रहते हुए आपने मस्जिद नबवी की तामीर का इरादा फरमाया, और ये जो ज़मीन थी 2 भाई सहल और सुहेल की थी जो कि आपने कीमत देकर ख़रीदी, और इसकी कीमत अबू अय्यूब अंसारी ने जो है वो अदा की थी। उस पर आपने मस्जिद नबवी की तामीर की। आप ख़ुद सहाबा के साथ मजदूरी करते थे, और इसी के सहन में आपने अपनी अज़वाज मुतहरात के लिए हुजरे बनाए। उस वक्त आपकी 2 अज़वाज थी, आयशा और हज़रत सौदा। इन दोनों के लिए आपने छोटे छोटे कमरे बनाए। मस्जिद नबवी और हुजरों की तामीर के बाद आपने निज़ाम मुआख़ात यानी कि मुआख़ात का रिश्ता अंसार और मुहाजिरीन के दरमियान में बनाया, जिसके बारे में आप बहुत दफ़ा पढ़ चुके हैं। असल में मक्का से आने वाले जो मुहाजिरीन थे उनके क़याम व ताम का बहुत बड़ा मसला था जिसको हल करना ज़रूरी था। आपने इस मसले को खुश उसलूबी से हल किया और एक महाजर का हाथ एक अंसारी के हाथ में दिया और उनको भाई भाई बना दिया, और उन्होंने उस वक्त अपनी जदातें और अपनी हर चीज़ जो है अपने भाइयों के साथ तकसीम कर ली।
اس کے بعد مدینہ کی ریاست کے اندر موجود یہود جو کہ مسلمانوں کے بہت جو ہے وہ بڑے دشمن تھے، یہود اور جو انصاری تھے، ان کے درمیان میں آپ نے میثاق مدینہ ایک معاہدہ جو ہے وہ لکھوا دیا، اور اس کے جو نکات ہیں وہ بھی آپ کی کتاب پر موجود ہیں، یہ آپ نے لازمی یاد کرنے ہیں۔ اور میثاق مدینہ وہ معاہدہ تھا، تحریری معاہدہ، جو کہ ایک آئین تھا، اور اس وقت کی ضرورت یہ تھی کہ یہودی اور انصار کے درمیان میں اتفاق پیدا کیا جائے۔ یہود مدینہ جو تھے وہ دلی طور پر مسلمانوں سے خوش نہیں تھے، اور مسلمانوں کی ترقی دیکھ کر وہ بالکل بھی جو ہے یہ چیز برداشت نہیں کر سکے، اور انہوں نے مسلمانوں کے خلاف سازشیں کرنا شروع کر دیں، اور میثاق مدینہ کی جو نکات تھے ان پر بھی مکمل طور پر عمل نہیں کیا، کیونکہ یہود ہمیشہ مسلمانوں کو دھوکہ دیتے ہیں۔ اس کے بعد پھر قبلے کی تبدیلی جو ہے وہ عمل میں آئی، کیونکہ قبلہ جو اول تھا وہ یہودیوں کا قبلہ بھی تھا، تو یہودی اس بات پر خوش تھے کہ مسلمان جو ہے وہ ہماری عبادت گاہ کی طرف منہ کر کے اپنی عبادت کرتے ہیں، یعنی کہ قبلہ اول مسجد اقصی بیت المقدس کی طرف۔ نبی پاک کی یہ خواہش تھی کہ قبلہ تبدیل کیا جائے اور خانہ کعبہ مسلمانوں کا قبلہ بنے۔ نبی پاک کی خواہش کا احترام کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ قبلہ تبدیل کیا جائے، اور یہ حکم حالت نماز میں آیا، اور نبی پاک اور ان کے چاہنے والے صحابہ جو ہے وہ حالت نماز میں انہوں نے اپنا رخ بدلا، اور یوں قبلہ تبدیل جو ہے وہ ہو گیا، اور خانہ کعبہ جو حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کا تعمیر کردہ جو تھا وہ ہمارا قبلہ بن گیا۔ اس کے بعد نبی پاک کو متعدد مسائل کا جو ہے وہ سامنا کرنا پڑا۔ مدینہ میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بہت سے مسائل پیش آئے، آپ نے جوان مردی سے ان سب مسائل کا جو ہے وہ مقابلہ کیا، اور حوصلہ اور ہمت کو کبھی بھی نہیں چھوڑا۔ اور پھر دفاعی جنگوں کا سلسلہ شروع ہوا۔ غزوہ بدر جو تھی وہ 2 ہجری میں ہوئی۔ مدینہ کی طرف کفار مکہ آئے، اور بدر جو ہے وہ ایک کنویں کا نام ہے، اس کے پاس جو ہے میدان تھا، وہاں پہ یہ پہلا مارکہ ہوا جس میں 313 مسلمان اور جو ہے وہ 1000 جو ہے کافر تھے۔ اس کے بعد 3 ہجری میں جنگ احد ہوئی، جو کہ احد پہاڑ پر ہوئی، کہ مسلمان جو ہے وہ ہماری عبادت گاہ کی طرف منہ کر کے اپنی عبادت کرتے ہیں، یعنی کہ قبلہ اول مسجد اقصی بیت المقدس کی طرف۔ نبی پاک کی یہ خواہش تھی کہ قبلہ تبدیل کیا جائے اور خانہ کعبہ مسلمانوں کا قبلہ بنے۔ نبی پاک کی خواہش کا احترام کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ قبلہ تبدیل کیا جائے، اور یہ حکم حالت نماز میں آیا، اور نبی پاک اور ان کے چاہنے والے صحابہ جو ہے وہ حالت نماز میں انہوں نے اپنا رخ بدلا، اور یوں قبلہ تبدیل جو ہے وہ ہو گیا، اور خانہ کعبہ جو حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کا تعمیر کردہ جو تھا وہ ہمارا قبلہ بن گیا۔ اس کے بعد نبی پاک کو متعدد مسائل کا جو ہے وہ سامنا کرنا پڑا۔ مدینہ میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بہت سے مسائل پیش آئے، آپ نے جوان مردی سے ان سب مسائل کا جو ہے وہ مقابلہ کیا، اور حوصلہ اور ہمت کو کبھی بھی نہیں چھوڑا۔ اور پھر دفاعی جنگوں کا سلسلہ شروع ہوا۔ غزوہ بدر جو تھی وہ 2 ہجری میں ہوئی۔ مدینہ کی طرف کفار مکہ آئے، اور بدر جو ہے وہ ایک کنویں کا نام ہے، اس کے پاس جو ہے میدان تھا، وہاں پہ یہ پہلا مارکہ ہوا جس میں 313 مسلمان اور جو ہے وہ 1000 جو ہے کافر تھے۔ اس کے بعد 3 ہجری میں جنگ احد ہوئی، جو کہ احد پہاڑ پر ہوئی۔ احد پہاڑ پر یہ جنگ ہوئی تھی، اور اس میں بھی کفار مکہ جو تھے وہ مدینہ کی طرف آئے، اور پھر یہاں پر ان کا مارکہ ہوا۔ اس میں مسلمان 700 تھے اور کفار 3000 تھے۔ اور اس کے بعد پھر 5 ہجری میں جنگ خندق ہوئی تھی، اس کی تفصیل آئندہ لیکچر میں انشاءاللہ میں آپ کو بتاؤں گی۔ اور یہاں سے پھر جنگوں کا سلسلہ شروع ہوا۔ تو جو میں نے آپ کو ہیڈنگ بتائی ہے بیٹا، ان سب کی تفصیل آپ کی کتاب پر بھی موجود ہے، اور کتاب کے علاوہ اگر آپ کے پاس کوئی بھی کتاب ہو نبی پاک کی زندگی کے بارے میں، یا کوئی بھی اسلامی کتاب، تو آپ اس میں سے بھی اس میں جو مواد جو ہے وہ لکھ سکتے ہیں، اور باقی کسی اور کتاب سے بھی حوالہ جات آپ دے سکتے ہیں۔ پیارے بچوں، آج کی ڈائری یہ ہے کہ مدنی دور کے آپ نے 1 ہجری، 2 ہجری، 3 ہجری کے حساب سے جو آپ نے واقعات سارے اپنے پاس لکھنے ہیں، اور پھر ان کو بہت اچھے طریقے سے یاد بھی کرنا ہے۔ ٹھیک ہے جی، امید ہے کہ آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا آج کا لیکچر۔ دعا پڑھ لیتے ہیں۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ دعاؤں میں ہمیشہ یاد رکھا کریں، کوئی بھی چیز سمجھ نہ آئے تو بلا جھجک جو ہے وہ گروپ میں آپ میسج کر سکتے ہیں۔ اپنی ٹیچر میں مزمہ خالد کو اجازت دیجیے۔ آپ اپنا اور اپنے گھر والوں کا بہت سا خیال رکھیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ خدا حافظ۔